बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जावेद इकबाल और जश्न आज़ादी यौम आज़ादी के इस खुसूसी प्रोग्राम में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले पूरे पाकिस्तान को, पूरी कौम को यौम आज़ादी मुबारक। 14 अगस्त का दिन है। यकीनन कौमों की ज़िंदगी में जो आज़ादी का दिन होता है वो बड़ा अहम होता है, और जब हम इस दिन बात करते हैं और आपस में मिलते हैं तो ये हम में आज़ादी का और जज्बा, वलवला और एक नई फ़िक्र को पैदा करता है। लेकिन सवाल यहाँ पर ये ज़रूर पैदा होता है कि आज़ादी को 77 बरस तो हो गए, इन 77 बरसों में हमने क्या खोया, क्या पाया? जो कायद का विज़न था, जो अल्लामा इकबाल का तसव्वुर था, उस पर हम कितना आगे बढ़े और हमने क्या हासिल किया? जो एक विज़न बनाया गया था, जो आज़ादी का एक मकसद था, हमने उसे किस हद तक हासिल किया? आज हम आज़ादी का तजदीद अहद तो कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पे हमारे अमल में उसका असर कितना आया? यह है आज का सवाल जो हम अपने प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे, अपने मेहमानों से पूछेंगे। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूँ। हमारे पहले मेहमान इकबालियात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद इकबाल कामरान। शाहिद साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। हमारे अगले मेहमान मोहतरम फ़र्रुख जमाल साहब, जो कि जोश अदबी फाउंडेशन के चेयरमैन हैं। फ़र्रुख जमाल साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन कर रही हैं, शायरा भी हैं, आज आज़ादी के हवाले से भी हमें बहुत कुछ सुनाएंगी वो, मोहतरमा राशिदा माहीन मलिक। राशिदा साहिबा, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। और वज़ारत ख़ारजा के साबिक़ डायरेक्टर जनरल मोहतरम रियाज़ अहमद सैयद साहब, आपको भी हम बहुत खुशामदीद कहते हैं अपनी इस गुफ्तगू में। डॉक्टर साहब, आप फरमाइएगा, ये एक तवील जंग थी, फ़िक्री, अमली, सियासी, जब हमने पाकिस्तान हासिल किया था। इस जंग का थोड़ा सा इहाता कीजिएगा। बहुत शुक्रिया जावेद साहब। पाकिस्तान का क्या, हम पिछली सदी के निस्फ अव्वल का सबसे बड़ा सियासी वाक़या शुमार किया जा सकता है कि यानी दुनिया के नक्शे पर एक ऐसी सियासी तब्दीली आई जिसमें कोई बहुत बड़ी मुज़ाहमत या बहुत बड़ा मुजादला मारूफ मानों में नहीं हुआ। कुछ नाखुशगवार वाक़यात तकसीम के दौरान पंजाब के इलाकों में पेश आए, लेकिन ये इम्तियाज़ हासिल है तहरीक पाकिस्तान को कि तसव्वुर और नज़रिए पर बुनियाद करने वाली मंतक और लॉजिक से एक मुल्क वजूद में आ गया। बरसगीर पाको हिंद के जो मुसलमान थे, सदियों के अमल ने, और ख़ास तौर पे 1857 के बाद, यानी आप यूँ समझिए कि उस वक्त हिंदुस्तान की बरसगीर की तारीख़ का धारा बेहद तेज़ रफ्तार हो गया था। पहली बार तारीख़ में, सब कॉन्टिनेंट की तारीख़ में, जब सब पहली बार मुस्लिम कम्युनिटी को ज़ेर दाम आने का तजुर्बा हासिल हुआ। इससे पहले वो कभी गुलाम, ज़ेर दस्त, ज़ेर नगीन नहीं रहे थे। इसमें जब जो तरतीब पाई, जो कम्युनिटीज़ दूसरी थी, मसलन हिंदू कम्युनिटी बड़ी थी, उन्होंने मुसलमानों के साथ वो सलूक, वो तवाज़ो या वो तवाज़ुन बरकरार नहीं रखा जो इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए लाजमी है। देखिए, ज़िंदगी और इज्तिमाई ज़िंदगी दो मुख्तलिफ धारे हैं। इज्तिमाई ज़िंदगी में हमें जहाँ अपने चलने का रास्ता साफ रखना है, वहीं हमें दूसरों के चलने के रास्ते भी कुशादा रखने हैं। तो अगर इनमें टकराव आए, एक बात ये, तो अपना रास्ता अलग कर लेना चाहिए। दूसरी ज़्यादा अहम बात कि बहुत कसीर वजूह की बुनियाद पर जो मुस्लिम कम्युनिटी थी वो माशी तौर पे बहुत पीछे रह गई। एक तो बात ये ज़हन में रखिए कि हिंदुओं के जो सर सैयद थे, जिनका नाम बंगाल के राजा राम मोहन राय था, उनमें
اور مسلمان جنہوں نے ہندوؤں کو انگریزی تعلیم اور جدید علوم کی طرف راغب کیا ان میں، اور ہمارے سر سید احمد خان جنہوں نے مسلم کمیونٹی کو مدعو کیا کہ انگریزی اور جدید علوم حاصل کریں، ان میں قریب قریب 100 سال کا یعنی 80-90 سال کا فرق ہے۔ ٹھیک تو جب سر سید احمد خان نے یہ کوشش اور کاوش شروع کی کہ مسلم کمیونٹی کو، مسلمان ایک صدمے میں تھے کہ حکومت چھن گئی، مسلمان ایک غصے میں تھے کہ انگریز نے حکومت چھین لی، سر سید احمد خان نے کمیونٹی کو، قوم کو آمادہ کیا کہ اب حقیقت کی دنیا میں غصے کی کیفیت سے نکلتے ہوئے حقیقت کی دنیا میں واپس آ جائیں، اور وقت کے تقاضوں جب سید احمد اور اس کی ودن کمیونٹی ہماری جو ریلیجس الیٹ تھی اس نے مخالفت کی، جب سر سید احمد خان کی اس تحریک پہ مسلمانوں نے پڑھنا شروع کیا، اس وقت جاوید صاحب ہندوؤں کی 2 نسلیں انگلستان سے پڑھ کے آ چکی واپس آ چکی تھیں اور سیاست میں مصروف تھی۔ گویا انہوں نے نئی زندگی کے رولز آف بزنس، رولز آف پالیٹکس، رولز آف ڈیموکریٹک سوسائٹی سیکھ لیے تھے۔ میں یہاں ایک دلچسپ بات آپ کو بتاؤں کہ مسلمانوں میں وہ پہلی نسل جو انگلستان سے یہ سارے رولز سیکھ کے واپس آئی، ان میں 2 بڑے نام، ایک محمد علی جناح کا ہے اور ایک علامہ محمد اقبال کا ہے، جنہوں نے انگلستان سے سید احمد خان کی دعوت سے ان دونوں کی تعلیم و تربیت۔ اب یہ ہوا کہ معاشی طور پہ مثلا آپ نے تاریخ کے حوالے سے پوچھا، بھئی بات یہ ہے کہ اقبال سب سے زیادہ، ٹھیک ہے وہ ہماری قومیت کی بنیاد استوار کر رہے تھے، مضبوط کر رہے تھے، وہ ایک اداس، پریشان اور شکست خوردہ قوم کو اٹھا رہے تھے، اعتماد دے رہے تھے، خودی کا درس دے رہے تھے، اسے بتا رہے تھے کہ وہ زندگی کے مبارزے میں، زندگی کی جد اور جنگ میں اکیلے نہیں ہیں، یہ دنیا کے سارے مسلمان ان کے ساتھ ہیں، لیکن وہ حقیقی طور پہ مسلمانوں کی معاشی پسماندگی کے سے بہت پریشان تھے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو جب یہ پاکستان کا تجویز محکم ہو گئی، اور جس کو بقول قائد اعظم محمد علی جناح بہت کم کومنٹ اور تبصرہ کرتے تھے، انہوں نے برملا کہا کہ بالآخر ہم نے وہی راستہ اختیار کیا جس کی نشاندہی علامہ محمد اقبال نے کی کر دی تھی۔ ٹھیک ہے فروغ جمال صاحب، آپ چونکہ آپ سے بعد میں پھر شاعری کے حوالے سے بھی بات ہوگی، جوش ملی آبادی صاحب کے آپ نواسے بھی ہیں اور اس فاؤنڈیشن کے چیئرمین بھی ہیں، لیکن کیا بچے، کیا بزرگ، کیا نوجوان، کیا خواتین، سب نے مل کے تحریک آزادی کی اس جد و جہد میں اپنا حصہ ڈالا، اور یہ بڑی خوش قسمتی تھی کہ اس وقت مسلمانوں کو ایک بہت قابل لیڈرشپ مل گئی، جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا قائد اعظم محمد علی جناح کی شکل میں، علامہ محمد اقبال صاحب کی شکل میں۔ بے شک، چونکہ جب یہ تحریک آزادی کی مہم چل رہی تھی، اس وقت سے وہ ولولہ جو ہے ایک وطن کو حاصل کرنے کا، اس وقت کے جو شعراء تھے ان میں بھی اجاگر تھا، مغینوں کے اندر بھی تھا، موسیقاروں کے اندر بھی تھا، اور وہ اس قدر مثلا ولولہ انگیز شاعری آئی اس زمانے میں کہ حضرت جوش ملی آبادی اس زمانے میں تحریک آزادی کے اہم رکن تھے، اور مولانا اسد موہانی کے دوش بدوش ان کے شانہ بشانہ اس میں بھرپور حصہ لیا انہوں نے، اور انگریز اور برٹش امپائر کے خلاف نظمیں لکھی، ہندوستان کی جو آزادی کی تحریک چل رہی تھی اس میں انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور وہ ولولہ جو ہے وہ آج بھی کار فرما ہے کہ دیکھیے کہ میں نے سنا کہ جب قائد اعظم محمد علی جناح کسی جلسے میں جاتے تھے تو جوش صاحب کا پہلے کلام وہاں پہ پڑھ کے سنایا جاتا تھا، اور جس میں وہ ان کا کلام تھا ایسٹ انڈیا کے فرزندوں سے خطاب اور شکست زندہ کا خواب، وہ سنایا جاتا تھا وہاں پہ، اور اس کے بعد قائد جو ہیں وہ اپنی تقریر کیا کرتے تھے آ کے، تو جوش صاحب کا تو دیکھیے نا ان کا ایک شعر
سنو یہ بستگان زلف گیتی ندا کیا آ رہی ہے آسماں سے، ندا کیا آ رہی ہے کہ آسمان آزادی کا ایک لمحہ ہے بہتر غلامی کی حیات جاویداں سے. سے؟ کیا بات. تو اس وقت سے جوش صاحب نے اس کے علاوہ بہت ساری نظمیں لکھی انہوں نے. جی ہاں، وہ آگے چل کے آپ سے ہم سنیں گے بھی. جی اس سے پہلے راشدہ صاحبہ کہ میں آپ کی طرف آؤں اور کچھ ہم شاعری کے حوالے سے بھی بات کریں، کیونکہ آزادی میں لوگوں کو جگانے میں، ولولہ جذبہ پیدا کرنے میں شاعروں کا بھی بہت بڑا کردار ہوتا ہے. میں آتا ہوں آپ کی طرف، لیکن ریاض سید صاحب، یہ جو اب 77-78 برس ہو گئے پاکستان کو آزاد ہوئے، بین الاقوامی سطح پہ، سفارتی سطح پہ اس وقت پاکستان جس پوزیشن پر ہے، اس سفر کو آپ 1947 سے آج تک کیسے دیں؟ میں اس پروگرام کے لیے جو کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہوں وہ اپنے کیریئر کے حوالے سے نہیں، بلکہ میرا قائد اعظم کے ساتھ ایک پرسنل انٹریکشن ہے. زبردست. آئی ہیپن ٹو میٹ قائد اعظم وائل آئی واز، میں اپنی ماں کی جب گود میں تھا 14 مہینے کا، ٹھیک. تو آئی ہیپن ٹو میٹ قائد. دس از اے ویری انٹرسٹنگ اسٹوری. تو میں وہ آپ کے سامعین کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ وٹ واز دیٹ ایونٹ، اور وہ جب پاکستان بن رہا تھا. ہمارا جو میرے جو بزرگ رہتے تھے وہ ضلع ہوشیارپور کے گاؤں میں رہتے تھے، جس کا نام تھا چنکوا. یہ ایک چھوٹا سا گاؤں تھا جس میں ساری جو آبادی تھی وہ مسلمانوں کی تھی. اس میں صرف چند ایک تھے غیر مسلم، اور وہ بھی وہ لوگ جو خدمت گار قسم کے لوگ تھے وہ تھے. باقی جو زمیندار تھے وہ سارے کے سارے مسلمان تھے. جب یہ فسادات کا سلسلہ شروع ہوا تو جو ارد گرد کے گاؤں تھے انہوں نے جب دیکھا کہ بھی یہ مسلمانوں کا گاؤں ہے اور یہاں پر زمیندار یہ لوگ ہیں، بااثر لوگ ہیں، تو وہ بھی اٹھ کے اسی گاؤں میں آ گئے. وہ جو 700 کا افراد کا گاؤں تھا اس کی آبادی تقریباً وہاں پر 10,000 بندہ جمع ہو گیا. اور ان دا مین ٹائم وہ لوگ جو تھے ہندو، انہوں نے اس کو گاؤں کا محاصرہ کر لیا کہ بھئی یہ، اور جب یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ وہ حملہ کریں گے اور نقصان پہنچائیں گے، تو میرے چچا جو تھے وہ فوج میں تھے، وہ چھٹی پر آئے ہوئے تھے ان دنوں میں، اور ان کے پاس جو ویپن تھا وہ موجود تھا. انہوں نے جو گاؤں کی جامع مسجد جو ہمارے گھر کے قریب تھی اس کے اوپر چڑھ کے 2-4 فائر کیے. میرے والد صاحب جو ہیں وہ اس مسجد کے خطیب تھے. اس گاؤں کا جو مڈل اسکول کا ہیڈ ماسٹر تھا اس کا نام تھا کرتار سنگھ. اس بندے نے میسج بھیجا کہ شاہ جی لڑنے بڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ گھیرے میں ہیں، نقصان ہوگا. میں کل گیا تھا جلندر، وہاں سے اخبار لایا ہوں، وہ میں آپ کو بھجوا رہا ہوں کہ یہ علاقہ جو ہے یہ ہندوستان میں آ گیا ہے. پاکستان کی تلاش میں نکلیں آپ لوگ. اور پھر وہ جو 10,000 کا مجمع تھا، کراؤڈ تھا، بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں، بزرگ، سب وہ اس کے لیے روانہ ہوئے اس قافلے کے اندر. اور یہی دن تھے شدید بارشیں، گرمی، حبس سامنے، اور وہ پیدل قافلہ چلا. جب وہ قافلہ چلتا گیا تو 4 دن کے بعد جب وہ جالندھر کی حدود پار کر گیا تو اس وقت میرے چچا نے کانٹیکٹ کیا کسی ملٹری سورس سے، تو ہمیں 3 ٹرک مل گئے. ان 3 ٹرکوں میں بیٹھ کے، ٹرکوں میں اتنے لوگ تو نہیں بیٹھ سکتے تھے، تو بوڑھے بچے، بیمار قسم کے لوگ ٹرکوں میں بیٹھ کے باقی پیدل چل رہے ہیں. اور راستے میں وہ چلتے ہم پہنچ گئے جی. کیونکہ بتایا یہ گیا تھا کہ آپ کا جو پاکستان ہے وہ لاہور سے شروع ہوگا. تو جب لاہور میں پہنچے تو وہاں پر ایک بہت بڑا ریفیوجی کیمپ لگا تھا. اس میں کون سی جگہ ہے وہ؟ ہاں، والٹن ریفیوجی کیمپ ہے، بہت بڑا کیمپ. یہ جگہ لاہور سے باہر، شہر سے باہر تھی.
वहाँ पर हमारा कुनबा कबीला आके बस गया, टेंट लगे हुए थे, कुछ लोगों ने कच्चे पक्के बना लिए और वहाँ पर कई महीने रहे। राशन इस तरीके से मिलता था कि लोग पका के ले आते थे बाहर से और वो आके उन लोगों में मुहाजिरीन में तकसीम कर देते थे। तो 26 अक्टूबर 1947 को लाइनें लगी हुई थी राशन के वो खाना लेने के लिए दोपहर का। तो गलगला उठा के जी कायदे आज़म आ गए, कायदे आज़म आ गए, कायदे आज़म आ गए। तो जो लोग पीछे खैमों में बैठे थे वो भी बाहर निकल आए, बड़ा क्राउड हो गया। बाहर मुंतज़मीन ने लाइनें बनवा दी, इधर भी लाइन दो रोया लाइनें बन गई। तो कायदे आज़म उसमें से गुजर के आ रहे हैं और जब मेरी माँ के पास पहुंचे तो वो रो रही थी। ठीक। बच्चा उन्होंने गोद में उठाया हुआ था। बच्चे ने होम हमा के अपने दोनों हाथ बाहर निकाल दिए जैसे कि बच्चे करते हैं। ठीक। कायद स्टॉप्ड, उन्होंने बच्चे के रुखसार के ऊपर पैट किया, उसको थपथपाया। मेरी माँ रो रही थी, कहा डोंट वरी, सब ठीक हो जाएगा। कायद आगे बढ़ गए। जब मैंने ज़रा होश संभाला, बड़ा हुआ, ठीक, 4-5 साल की उम्र में, उस वक्त से मेरी माँ ने मुझे बताया कि ये वाक़या इस तरीके से हुआ। ठीक, ठीक। और मैं बिल इल्तज़ाम अपनी माँ से पूछता था कि कायद ने मेरे किस रुखसार को थपथपाया। अच्छा। और वो मुझे बताती थी कि कायद ने आपके बाएं, उन्होंने पोज बना के बताती थी कि मैंने आपको बाएं हाथ पे उठाया हुआ था, बाएं बाजू के ऊपर, ठीक, और तुम्हारा ये गाल बाहर था और इस गाल के ऊपर कायद ने थपथपाया। अच्छा, क्या बात है। अच्छा, ये वाक़या बेशुमार दफ़ा मैं प्राइमरी स्कूल में चला गया, हाई में चला गया, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में पढ़ लिख गया, इस्लामाबाद में आ गया, वक्त गुजरता गया। ठीक। 1960 1996 के अंदर एक बड़ा अजीब वाक़या हुआ। अच्छा, लेकिन मैं चाहूँगा कि ये आप हमें अगले मरहले में सुनाएं। Very right, very क्योंकि हम राश्ता माहीन मलिक साहिबा को भी अपनी गुफ्तगू का ज़रा हिस्सा बनाने। राश्ता ज़ाहिर है डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, वो एक शायरी थी, उन्होंने एक जज्बा जगाया और आज भी शायर जो है वो किसी कौम के लिए, किसी माशरे के लिए, किसी सोसाइटी के लिए बहुत अहम होते हैं, जगाने में, हिम्मत बंधाने में, जोश व वलवला पैदा करने में। आप इस हवाले से भी कुछ फरमाइएगा और कुछ हमें आज़ादी के हवाले से भी आप ज़रूर बहुत शुक्रिया। सुनाइए। मैं चूँकि उस्ताद भी हूँ, फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ और हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान मूवमेंट ही पढ़ाती हूँ, मेरा यही सब्जेक्ट है। तो जो वलवला जगाने की बात है वो सिर्फ शायरी के साथ मैं अपनी यूथ को, अपने स्टूडेंट्स को नहीं वो करती, लेक्चर में भी मैं देखती हूँ कि हमारा जो लड़के लड़कियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस होते हैं, वो सुनना चाहते हैं कि क्या हुआ था, किस तरह हुआ था। और फिर जिस जोश और वलवले से मैं ख़ुद भी बहुत इमोशनल हो जाती हूँ। इब्तदाई जो हिस्ट्री हम पढ़ाते हैं उनको पाकिस्तान की, तो उसमें आपको पता है कि हम पार्टीशन से, बिफोर पार्टीशन स्टार्ट करते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम मरहला वार उनको बताते हैं ताकि उनके अंदर वो पैशन और वो जज्बा और पाकिस्तान के लिए हुब्बुल वतनी मज़ीद बढ़े और वो पाकिस्तान से मोहब्बत में मज़ीद आगे जाए। तो शायर जो है वो तो आप देख लें कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल से बढ़ के तो कोई वलवला और वो चीज़ नहीं जगा सकता, मगर ये है कि फ़ैज़ ने भी काम किया, फराज ने भी काम किया, बहुत से लोग हैं जो जिन्होंने मिली तराने लिखे, जोश साहब का अभी ज़िक्र हुआ, ख़वातीन शायरात जो हैं हमारी, उन्होंने भी बहुत काम किया। तो मैंने भी अपना हिस्सा डाला है। अगर आप इजाज़त दें तो फिर मैं अपना कलाम आपके हसीन ज़मातों के गोश गुजार करती हूँ। सराइकी में एक, मैं सराइकी, हाँ तो सराइकी, मेरी जिंद ते मेरी जान, जीवे सोहना पाकिस्तान, मेरी सोच ते मेरा ध्यान, जीवे मेरा पाकिस्तान, मैं जान इंदे तू वारा, है नींदे नाल बहारा, सोना परचम इंदी शान, जीवे सोहना पाकिस्तान, साडा सिंध सरहद पंजाब, जींदे राहमिन साडे ख्वाब, जीवे गिलगित बल्तिस्तान, मेरा सोहना पाकिस्तान, इंदे सोहने सोहने लोग, मिठी बोली मिठी चोग, मैं तवारा आई तू जान, जीवे मेरा पाकिस्तान,
منگا ہر جا میں دعاواں شالا تھیمن دور بلاواں رکھے اللہ اچھی شان جیوے سونا پاکستان اے وائی اساں بی جی ساڑے خون دے نال رہی جی ساڑے قائد دا فرمان جیوے سونا پاکستان. واہ واہ، کیا کیا کہنے. بہت عمدہ. صرف ایک تصحیح کی میں درخواست کروں گا کہ اب سرحد نہیں ہے، وہ خیبر پختونخوا ہے، لہٰذا اس شعر کو دوبارہ وزن میں ڈال کے آپ اس کو دوبارہ پھر ٹھیک کر لیجیے جو ہے نا وہ گا. آئے گا نہیں، نہیں. خیبر پختونخوا، خیبر پختونخوا اس کو ضرور اپنی شاعری میں ڈالیے گا. ڈاکٹر صاحب، ظاہر ہے یہ سفر بہت بڑا سفر ہے اور ہم سوال یہیں پہ اٹھاتے ہیں کہ کیا ہم نے آزادی کی قدر کی؟ ہمارا نوجوان، ہمارا بزرگ، ہمارا سیاستدان، ہماری لیڈرشپ، یہ سب جڑے اس ملک کو آگے لے جانے کے لیے ظاہر ہے ہمیں مختلف مراحل سے گزرنا پڑا. وہ سیاسی فکر کیا ہم نے اڈاپٹ کی جو ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیے تھی؟ جی یہ بڑا دلچسپ سوال ہے، اور میں عام طور پہ اعتراف کیا کرتا ہوں اپنے طالب علموں کے سامنے کہ عمومی طور پہ دنیا میں جو فینومینا پایا جاتا ہے بزرگوں میں، جب وہ اپنی محفل میں بیٹھے ہوں تو عمومی موضوع یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے بگڑ گئے. وہ بگڑے نہیں ہوتے، لیکن ان میں ذہنی تفاوت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کی بات کو صحیح طور پہ وہ سمجھ نہیں پاتے ہیں. بچے بگڑ گئے. پاکستان ایک ایسا منفرد ملک ہے جس کے لیے مجھے اعتراف کرنا چاہیے کہ یہاں کے نوجوانوں کو، یہاں کے بچوں کو بگڑے ہوئے بوڑھے ملے. یعنی آپ نے جو کہا کہ کیا ہم نے قیام پاکستان کے مقاصد اس دور پورے کیے جس دور ان سالوں میں جو کہ 5 صدی سے زیادہ بنتے ہیں، میں کہوں گا کہ ہم نے پوری طرح سے وہ نہیں کیے. اور وہ سارا کام محبت کے، اخوت کے سارے مرحلے ہم نے نوجوانوں کے حوالے کیے ہوئے کہ وہ کریں گے. اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ہم نے کامیابیاں بھی حاصل کی، ہم نے ملک میں بہت ساری کامیابیاں، کچھ پریشانیاں بھی ہمیں آئیں، لیکن ہم نے اپنی نژاد نو کے لیے کرنے والے اتنے کام چھوڑ دیے ہیں کہ جن کو مکمل کرنے سے ہی ہمارے ملک کی وہ شان، ہمارے ملک کی وہ شوکت جو ہمارے تصورات میں ہے. یقینی طور پہ ہم مسلمان دنیا میں 57 سے کم و بیش ملک ہیں مسلمانوں کے، ان سب میں نمایاں ہیں. لیکن اس ملک میں خدا تعالیٰ کی جو انعامات ہیں، معدنیات کے، قدرتی وسائل کے، ذخائر کے، موسموں کے، پانی کے، زرخیز زمین کے، جاوید صاحب یہ خطہ صدیوں سے اس پورے ریجن کو فیڈ کر رہا ہے. یعنی ہم کبھی قحط کا شکار نہیں ہوئے. دنیا بھر میں پانی کی کمی کا مسئلہ پیش آ رہا ہے. یہ ملک ہے جہاں پانی کی اتنی فراوانی ہے کہ ہم اس کے لیے سیلاب کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں. سیلاب وہ پانی ہے جو ہماری مینجمنٹ میں نہیں آتا. تو وسائل کی کمی نہیں ہے، لیکن جو کامیابیاں ہمیں حاصل کرنی چاہیے تھیں وہ کامیابیاں ابھی ہمیں مزید محنت کر کے، جدوجہد کر کے، کوشش کر کے، میں آپ سے یہ گزارش کروں وہ محنت، وہ کوشش، وہ رستہ کیا ہوگا. ایک واقعہ سناتا ہوں آپ کو. میں نے ابھی ذکر کیا، قائد اعظم محمد علی جناح لاہور میں تشریف لائے علامہ محمد اقبال کو ملنے. اقبال اس دن بڑے پرجوش تھے. ان کا فرزند جو تھا جاوید اقبال، چھوٹا تھا، 7-8-9 سال کے ہوئے. اسے کہا کہ آج بہترین لباس پہننا تمہیں، بہت خاص مہمان. اقبال کے ہاں روزانہ مہمان آتے تھے، آج خاص مہمان آ رہے تھے بڑی گھر میں. وہ خیر قائد اعظم آئے، اشارہ کیا، بتایا ہوا تھا کہ میرے بیٹے کو آپ لے کے آئیں گے. بات چیت ہو رہی ہے، وہ آئے، بتایا کہ یہ میرا بیٹا ہے جاوید اقبال اس کا نام ہے. تو قائد اعظم نے جو ان کا ایک انداز تھا بڑا کہ تمہارا نام کیا ہے، تم بڑے ہو کے کیا کرو گے. اور بچہ گھبرا گیا، شرما گیا. تو علامہ اقبال نے قائد اعظم سے کہا یہ نہیں بتائے گا آپ کو کہ یہ کیا کرے گا، آپ اسے بتائیں گے کہ بڑے ہو کے اس نے کیا کرنا ہے. اس کی رہنمائی آپ کریں گے. جو قائد کہے گا یہ نوجوان نسل وہی کچھ کرے. قائد نے ہمیں کام اور
अच्छा बस काम करने के लिए हमें कहा है। और यकीन मानिए जावेद साहब, मैंने जो ये गुफ्तगू की कि शायद हम वो ख्वाब अभी तक पूरे नहीं कर सके, कुछ अधूरे छोड़े ठीक, हुए हैं। ठीक। अगर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को भी 10 साल मिल जाते, 8 साल मिल ठीक। जाते, 6 साल मिल जाते, ठीक। तो वो इस मुल्क का रास्ता कुशादा भी कर जाते और सूरत गरी कर जाते। ख़ास तौर पे अगर आइन, मुल्क का आइन वो बना पाते, ठीक। जिस तरह के जो सादत हमारे हमसाया, हमारे साथ ही आज़ाद होने वाले मुल्क ठीक। भारत को हुई बिल्कुल कि उनका जो बानी लीडर था, ठीक। उसने उनका आइन बनाया, हमें मौका। लेकिन मैं मायूस नहीं हूँ, ठीक, वो मायूस बिल्कुल इसलिए मायूस हूँ नहीं होना चाहिए, कि बिल्कुल सही हमारे कहा। मुल्क को मैंने बहुत सारे मुफाखर का जिक्र किया, ठीक। उनमें सबसे बड़ा फख्र मैं अब बताता हूँ कि हमारे मुल्क में नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा है। ये बिल्कुल दुनिया सही, में यूनिक बिल्कुल मिसाल सही, है। बिल्कुल सही। तो मैं यकीन से कहता हूँ कि हमारे नौजवान हमसे बेहतर हैं और इस मुल्क का मुस्तकबिल नहायत शानदार ये होगा। आपने बड़ी दुरुस्त बात की कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो विज़न था वो तो काम काम और बस काम का था। इस मुल्क के अंदर 24-25 करोड़ की आबादी के अंदर चंद करोड़ लोग काम करते हैं, बाकी जिन्हें हम कहें कि वेले ही होते हैं। काम करना चाहिए, सबको काम करना चाहिए, और ख़ासकर नौजवानों की जो आपने बात की। फरोग जमाल साहब, कुछ हमें आप सुनाइए, जोश मली आबादी साहब ने जो लिखा, आप कुछ शेर ये सुनाइए। देखिए कि जोश साहब आज़ादी के बहुत बड़े कायल, बिल्कुल, बहुत बड़े बहुत बड़े दाई थे, बहुत बड़े। थे, और वो चाहते थे कि एक ऐसा मुमलिकत होनी चाहिए जहाँ पर फ़िक्र की आज़ादी हो, इज़हार ख्याल की आज़ादी हो। तो उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ उनके ज़ाती ताल्लुकात थे, ठीक। उन्होंने बहुत रोका कि आप पाकिस्तान ना जाइए। ठीक। उन्होंने कहा नहीं, मुझे एक आज़ाद मुल्क चाहिए जहाँ मेरे बच्चे जो हैं सही उर्दू बोल सकें, सही तलफ़ुज़ से बात कर सकें। ठीक। ठीक। तो वो पाकिस्तान आ गए। और देखिए कि आज़ादी के लिए उनकी एक रुबाई आपको मैं देखूँ, वहाँ पे उस रुबाई में भी आज़ादी को उन्होंने किस तरह से पेश किया है कि अल्लाह रे वली इब्ने वली की आवाज़, साज़े अबदी वो अज़ली की आवाज़। क्या ये आज जो एक गूंज है आज़ादी की, ये भी है हुसैन इब्ने अली की आवाज़। क्या बात, क्या बात। तो उसको, और फिर हिंदुस्तान में जो एक उस वक्त तहरीक आज़ादी का एक शोर था, बिल्कुल ठीक। तो उन्होंने वहाँ एक नज़्म लिखी थी, शिकस्त जिंदा का ख्वाब। हाँ। क्या हिंद का जिंदा कांप रहा है, गूंज रही हैं तकबीरें, उकताए हुए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। जंजीरें। भूखों की नज़र में बिजली है तो तोपों की दहाने ठंडे हैं, तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही हैं तदबीरें। तदबीरें। समझो कि वो जिंदा गूंज उठा, झपटो कि वो कैदी छूट गए, उठो कि वो बैठी दीवारें, दौड़ो कि वो टूटी जंजीरें। क्या बात है। तो ये हज़रत जोश का एक उठो बड़ा कि वो अंगेज टूटी कलाम था, जंजीर। जिससे उस वक्त के जो तहरीक आज़ादी में रूह फूकी और आज़ादी की जो तहरीक चल रही थी। बेशक, बेशक, बहुत बड़े दाई थे वो आज़ादी के। फरोग जमाल साहब, हमें ब्रेक पर जाना है और इस मौके पर आपका शुक्रिया भी अदा करेंगे कि आप हमारे साथ इस नशिस्त में शरीक हुए। नाज़रीन, एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे इस खुसूसी नशिस्त का सिलसिला जारी रहेगा। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले हमें इस नशिस्त में ज्वाइन कर रही हैं, बहुत अच्छा गाती हैं, आज हमें मिली नगमा भी सुनाएंगी, सुमेरा अल्ताफ़ हमें ज्वाइन कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम सुमेरा, आपको जश्न आज़ादी मुबारक हो। बहुत आपको भी बहुत मुबारक हो। आपके पास आते हैं, लेकिन हम राशिदा माहीन मलिक साहिबा की जानिब जाएंगे। राशिदा साहिबा, आप हमें कुछ सुनाइए आज़ादी के हवाले से आज खुसूसी। जी, मैं एक गज़ल है जी। पाकिस्तान की मोहब्बत में आपकी हसीन समातों की नज़र करती हूँ। एक प्यार में डूबी हुई तस्वीर वतन है,
ایک پیار میں ڈوبی ہوئی تصویر وطن ہے، ہاں یہی سر مقصد تعمیر وطن ہے. واہ کیا بات. یہ چاند ستارہ ہے مجھے جان سے پیارا، گویا یہ نشاں منزل تنویر وطن ہے. جنت ہے میرے واسطے اس باغ میں رہنا، ہر چیز سے بڑھ کر مجھے توقیر وطن ہے. میں دوسرے ملکوں میں کبھی خوش نہیں رہتی، پاؤں میں میرے حلقہ زنجیر وطن ہے. ایک پیار میں ڈوبی ہوئی تصویر وطن ہے، ہاں یہی سر مقصد تعمیر وطن ہے. بہت خوب بہت خوب بہت خوب. اور ان خوبصورت اشعار کے بعد سمیرہ ہم آپ کی طرف آئیں گے کہ آپ بھی ہمیں کچھ آج سنائیں اپنی خوبصورت آواز میں. ملی نغمہ میں آپ کو سناتی ہوں. وطن کی مٹی گواہ رہنا، گواہ رہنا، وطن کی مٹی عظیم ہے تو عظیم تر ہم بنا رہے ہیں، گواہ رہنا، وطن کی مٹی گواہ رہنا، گواہ رہنا. تیرے مغنی کی ہر صدا میں تیری ہی خوشبو مہک رہی ہے، ہر ایک سر میں ہر ایک لے میں تیری محبت چمک رہی ہے، گواہ رہنا، وطن کی مٹی گواہ رہنا، گواہ رہنا. تیری زمین کے یہ چاند تارے ہے جن کی آنکھوں میں پیار تیرا، صداقتوں کے دیے جلا کر بڑھا رہے ہیں وقار تیرا، گواہ رہنا، وطن کی مٹی گواہ رہنا، گواہ رہنا. بہت خوب بہت شاندار بہت شاندار بہت اچھے. ریاض علی سید صاحب آپ بتائیے گا، ایک تو آپ کی 1996 کی بھی آپ بات بتا رہے تھے، اور پھر اس وقت جو ہم نے قوموں کی اگر ہم عروج و زوال کو دیکھیں تو اس وقت ہم سفارتی سطح پہ وہی جو میں آپ سے شروع میں بھی پوچھ رہا تھا، پاکستان کی ایک بین الاقوامی حیثیت ہے الحمدللہ، پاکستان ایک ایٹمی پاور ہے، ناقابل تسخیر قوت ہے پاکستان. کیسے دیکھتے ہیں آپ عالمی برادری کی صفوں میں پاکستان کی اس حیثیت کو؟ دیکھیں جی، پاکستان اس خطے میں بھی اور عالمی سطح پر بھی، ریجنل سطح پہ بھی ایک ایسا ملک ہے جس کو کسی قیمت پہ بھی آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. دس از ویری امپورٹنٹ. اور مسائل جو ہیں وہ ہمارے آپ نے خود پیدا کیے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں بے پناہ وسائل دیے ہیں، لیکن ہم ان کو پراپر طریقے کے ساتھ نہ ڈسکور کر سکے ہیں، نہ ہم ان کا استعمال کر سکے ہیں. سب سے بڑا جو ہمارا سرمایہ وہ ہمارے مین پاور ہے، ہمارا یوتھ ہے. لیکن جس ڈگر پہ ہم اپنے یوتھ کو لے گئے ہیں یا یوتھ چلا گیا ہے، یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. یہی لوگ ہیں جو باہر جا کے ہمیں، جنہوں نے پاکستان کو سسٹین کیا ہوا ہے، یہ ہمارا یوتھ ہے. اگر آج ہم جتنے بھی ڈالر کما رہے ہیں، 30 ارب یا 40 جتنے بھی کما رہے ہیں، دیٹ از وہ سارے کا سارا ان بچوں کی، ان لوگوں کی، ان مزدوروں کی محنت کا نتیجہ ہے. انہوں نے پاکستان کو سنبھالا ہوا ہے. ہمیں ان کی صلاحیتوں کے اوپر اعتبار کرنا ہوگا، اعتماد کرنا ہوگا، ان کو سیکل کرنا ہوگا تاکہ پاکستان آگے بڑھے. پاکستان کا فیوچر صرف اور صرف ہمارے یوتھ کے ہاتھوں میں ہے، جو 65% ہے اس ملک کی آبادی کا. اور لیکن جو بدقسمتی، میں ہی لفظ استعمال کرنا نہیں چاہتا تھا لیکن یہی کروں گا، مجھے اور کو مل نہیں رہا، کہ ہمارا یوتھ جو ہے وہ ہماری وجہ سے
कसूरवार हम हैं, उनको कोई कसूर नहीं है, वो थोड़ा सा उस डगर से भटक गया है। ठीक है, उनको फिर कायद के पाकिस्तान का वारिस बनाने के लिए जी हाँ, हमें मेहनत करनी है, बिल्कुल हमें उनको इस राह पे लाना है, बिल्कुल। और इसी में पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, इसी में पाकिस्तान की तरक्की है। जो पाकिस्तान जगह बैनुल अक़वामी सतह पर बनाएगा, बैनुल अक़वामी बरादरी में बनाएगा, वो हम लोगों की वजह से नहीं, हम तो खर्चाए लोग हैं, हम तो चले हुए कारतूस हैं। इनके ऊपर इन्वेस्ट करना है, इनको आगे लेके बढ़ना है, इनको पाकिस्तान का सरमाया बनाना है, इनको पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनाना है। ठीक है डॉक्टर साहब, वहदत, इत्तिहाद, इत्तिफाक, ये कौमों के मुस्तकबिल में बड़े अहम होते हैं, मुल्क को आगे ले जाने के लिए बहुत बड़े अहम होते हैं। आज हम जो एक सियासी तकसीम का शिकार हैं, इसमें आप फरमाइएगा कि हमारी लीडरशिप का क्या रोल है, क्या किरदार होना चाहिए इस कौम को एक सफ़े पे लाने के लिए, इनको दोबारा इकट्ठा करने के लिए, इस सियासी तकसीम को ख़त्म करने के लिए। एजेंडे मंशूर अपने अपने हों, लेकिन कम अज़ कम जो मफाद है मुल्क का, मुल्की मफाद में सब इकट्ठे हों। हमारा क्या किरदार होना चाहिए और हमारी सियासी क़यादत का क्या किरदार होना चाहिए? देखिए, दुनिया भर में सियासी जमातों के प्रोग्राम होते हैं, बाहम इख्तलाफ होते हैं। जिस चीज़ पर कुलियतन इत्तफाक होता है वो उस वतन या अपने मुल्क से मोहब्बत है। हमारे मुल्क में भी मुतअद्दिद सियासी जमातें हैं, बाहम मुतहारब सियासी जमातें हैं, मुख्तलिफ नज़रियात हैं, उसमें मुदाखलतें सब कुछ है, लेकिन किसी में भी हुब्बे वतन के उन्वान से कोई इख्तलाफ नहीं पाया जाता। बिल्कुल। हाँ, उस मोहब्बत का मानी क्या है, उस मोहब्बत को सबूत देने के लिए हमारा रास्ता क्या है, उस मोहब्बत का, देखिए कोई मोहब्बत उस वक्त तक मौसर नहीं होती। जुस्तजू और लगन से पाया हर मंजिल का निशान, ये है FFC का अज़्म। FFC is Pakistan's largest urea fertilizer manufacturing and marketing enterprise. Incorporated in 1978 as a joint venture between 4G Foundation and Haldor Topsoe of Denmark, we currently pilot 3 production plants and produce over 2.5 million metric tons per year of urea. इस मिट्टी से वफा का अहद किए, कौम की तरक्की की जुस्तजू में हम गामज़न, ये है FFC का अज़्म। कब तक रहे, हमारी हुब्बे वतन मस्ते ख्वाब नहीं है, लेकिन हम वतन की तरफ से भी मोहब्बत, जवाबी मोहब्बत के इंतज़ार में है। वो किसने करना है? अभी आपने सियासी क़यादतों की तरफ इशारा किया। मान लेना चाहिए कि अभी हमारी किसी सियासी क़यादत ने वो प्रोग्राम पेश करना है जो हकीकी तौर पे इस मुल्क को, इस वतन को तरक्की की शाहराह पर आगे ले जाएगा। हमारी कामयाबियों का भी सिलसिला, आपने अभी किसी दोस्त ने एटमी मुल्क होने का भी इशारा किया, ये भी बहुत बड़ा फ़ख्र है। हमारे मुल्क में नोबेल इनाम साइंस में भी आए, हमारे लोगों में पोटेंशियल की, काबिलियत की, सलाहियत की और अज़्म की, हम जिस चीज़ का इरादा कर लें, पाकिस्तान 5 सदी के बाद मैं ऐलान करता हूँ वो मुल्क है कि इसके लोग जिस चीज़ का अज़्म और इरादा कर लें वो बिल आखिर हो के रहती है। तो मैं बिल्कुल भी इस सिलसिले में मायूस नहीं हूँ अपनी नौजवान नस्ल से।
ٹھیک ہے، بہت آپ نے امید کی بات کی. راشدہ صاحبہ آپ بھی چونکہ پڑھاتی بھی ہیں یونیورسٹی کے اندر اور براہ راست یوتھ سے آپ کا انٹریکشن بھی ہوتا ہے. بہت ٹیلنٹڈ ہے ہماری یوتھ، بس کچھ یوتھ کا حصہ سوشل میڈیا کے اوپر اپنی توانائیاں منفی انداز میں وہ خرچ کرتا ہے. اگر انہی لوگوں کو چینلائز کر دیا جائے تو پاکستان کے لیے بہت بڑا کنٹریبیوشن آ سکتا ہے. ان کو مثبت سرگرمیوں میں بھی انوالو کیا جا سکتا ہے. جی بالکل. میں تو بہت زیادہ کوشش کر رہی ہوں اور شروع سے جو سینیریو چینج ہوا پچھلے 1-1.5 سال کے اندر، تو ایز اے استاد میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارے جو بچے ہیں ان کا یہ کام نہیں ہے اور ان کا کام ہے تعلیم. ہمارے اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو سیاسی شعور ہے تو یہ نہیں ہے. 20-21 سال کا نوجوان ہمارا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے تو ہم نے ان کو بہت آہستہ آہستہ کام ڈاؤن کیا ہے اور ہم چاہتے ہیں وہ پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں انوالو ہوں. ہماری یونیورسٹی فیڈرل اردو یونیورسٹی بہت زیادہ کوششیں کر رہی ہے. ہم ان کے لیے بڑے ایونٹس آرگنائز کرتے ہیں، پازیٹیو قسم کی ایکٹیویٹیز جس میں مشاعرہ ہے، ڈیبیٹ کمپٹیشنز ہیں، بزنس کی زندگی میں آگے چل کے وہ کیسے عملی زندگی کے لیے ان کے لیے جاب فیئرز ہم کروا رہے ہیں. ہم نے زیادہ موٹیویشن کے ساتھ ایک اسٹریٹجی بنائی ہے. یونیورسٹی نے زیادہ موٹیویشنل ہو گئے ہیں ٹیچرز اور ہم ان کو ایک صحیح رخ اور دھارے کی طرف لے کر چلے ہیں کیونکہ وہ ہمارے بچے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کا مستقبل محفوظ ہو، پاکستان سے محبت کے ساتھ وہ آگے بڑھیں. بالکل. تو یہ سارا ہمارا ایسا نہیں ہے کہ یونیورسٹیز میں، کالجز کے اندر، اسکولز کے اندر ڈاکٹر صاحب بہت کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہوا کرتی تھی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کلچر چینج ہو گیا. جو آپ نے بالکل صحیح اشارہ کیا. ہمارے جب میں اپنے بچپن لڑکپن سے اپنی اسٹوڈنٹ لائف سے کمپیئر کرتا ہوں آج کی، 2 خرابیاں ہوئی جناب. ایک خرابی یہ ہوئی کہ تعلیمی اداروں کے 2 دھارے ہم نے بنا دیے. پرائیویٹ ایجوکیشن انسٹیٹیوشن جب سامنے آئے، آپ دیکھ لیجئے وداؤٹ نیمنگ اینی ادارہ، کسی بھی پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں چلے جائیں، جیسے ہی آپ گیٹ کے اندر جائیں گے وہاں کسی دوسرے ملک کا سیٹ لگا ہوگا. نہ وہاں پلے گراؤنڈ ہوگا، نہ وہاں کوئی بہت بڑی بلڈنگ ہوگی، نہ کشادہ جگہ ہوگی، نہ لمبی لمبی راہداریاں ہوں گی جو ہمارے قدیم تعلیمی اداروں کا لازمی حصہ ہوتا تھا. دیکھیے وسیع القلبی وسیع المنظری سے آتی ہے. ایک تنگ بند کمرے میں بیٹھ کے آپ کشادگی کو امیجن نہیں کر سکتے. تو یہ ہوا ہے. ہمارے جو سرکاری تعلیمی ادارے ہیں ان پر سچی بات آپ پوچھئے کہ ان پر پوری انویسٹمنٹ نہیں ہوئی. 1904 میں علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ہمیں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ پرائمری ایجوکیشن پہ کرنی چاہیے، جو بنیادی تعلیم پہ کرنی چاہیے. آپ یہ دیکھ لیجئے، مجھے کہنے اور بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس وقت ہمارے ہاں پرائمری ایجوکیشن کسی پرائرٹی میں نہیں ہے. 1 سیکنڈ یہ کہ ہم تعلیم کے میدان میں جاوید صاحب 100 منزلہ بلڈنگ بنانا چاہتے ہیں اور تعمیر کا آغاز 100ویں منزل سے کرنا چاہتے ہیں. یعنی ہائر ایجوکیشن ہمیں سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری تک فری ایجوکیشن کرنی چاہیے. تقریبات یوم آزادی پر بچے نظمیں یاد کرتے تھے، بچے ترانے یاد کرتے تھے، واقعات کے مقابلے ہوتے تھے، تاریخ اور تہذیب پڑھائی جاتی تھی. اب تاریخ اور تہذیب پڑھائی نہیں جاتی. ابھی سوشل میڈیا کے صحیح یا غلط استعمال کا ذکر ہوا، اس میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے ہم اپنے ذہن سے اپنے بچوں کا ذہن قیاس نہیں کر سکتے. میں جب لڑکا تھا تو کتاب ہوتی تھی پڑھنے کے لیے، اخبار ہوتا تھا، رسائل ہوتے تھے، یا سینما جا کے فلم دیکھنا ہوتا تھا. اب لائبریری، ریڈیو، ٹیلی ویژن، کیمرہ، تھیٹر، سارا کچھ سیل فون میں بند ہے. بالکل ٹھیک. ایک جگہ بیٹھ کے پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہے. انفارمیشن کا طوفان ہے. میں نالج نہیں کہتا، نالج میں اسے سمجھتا ہوں کہ انفارمیشن کی بنیاد پہ
जो बसीरत आपके अंदर पैदा होती है वो नॉलेज है। इंफॉर्मेशन का तो सही और गलत सब कुछ है। हमें इस तूफान को ज़हन में रख के हम उसे रोक नहीं सकते, बिल्कुल हम उसे बता सकते हैं, हमें उसे बताना है। और एक और बात माजरत चाहता जी हूँ, जी हमें कोशिश करके ठीक अपने बच्चों से सीखना है। ठीक ठीक खिरत को गुलामी से आजाद आज़ाद कर, कर। जवानों को पीरों का उस्ताद उस्ताद कर। इस शेर को मैं समझता हूँ समझना सही तनाजुर में आज भी बाकी है। यानी दरअसल नौजवानों को हमने एतमाद देना है, एतमाद देना, एतमाद confidence देना है। देना। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद कामरान साहब आपका। सुमेरा मलिक आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सुमेरा अल्ताफ़ आपका शुक्रिया। राशिदा माहीन मलिक साहबा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। रियाज़ अहमद सैयद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इस खुसूसी नशस्त में आप हमारे साथ रहे। पाकिस्तान, इसमें कोई शक नहीं, एक एटमी क़ुव्वत है, नाकाबिल तस्ख़ीर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सलाम पेश करते हैं और ख़िराज अक़ीदत पेश करते हैं उन लोगों के लिए जिन्होंने इस वतन के दिफा के लिए अपनी जानें क़ुरबान की। यानी उसमें अवाम भी हैं, उसमें पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस भी हैं। ये तमाम वो लोग हैं जो आज भी हमारी सरहदों पर मौजूद हैं और हमारी हिफाजत कर रही हैं। जो हमें करना है, हमें तालीम के मैदान में, टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे जाना है और पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करना है। और पाकिस्तान की मईशत बेहतर करने के लिए मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाना है। भले सियासी जमातें अपना एजेंडा, अपना मंशूर रखें, लेकिन कम अज़ कम इस एजेंडे पे तमाम सियासी जमातों को, तमाम स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा होना है कि यही कौमी मफाद है कि पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करना है। पाकिस्तान की मईशत बेहतर होगी तो पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। कौम को यौम आज़ादी मुबारक। जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।